معزز سامعین کرام، السلام علیکم. یہ صدائے ترکی ہے، ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج 24 مئی بروز جمعہ ہے. اس وقت انقرہ کے مقامی وقت مطابق دوپہر کے 3، گرینچ کے مطابق دوپہر کا 1، پاکستان کے وقت کے مطابق شام کے 5، اور بھارت کے وقت کے مطابق شام کے 5:30 بجے ہیں. اس کے بعد ہمارے پروگرام میں ہوں گی الگ ترتیب خبریں، ترکی کے اخبارات سے چھلکیاں، عالمی میڈیا سے شہر سرخیاں، تاریخ میں آج کا دن، اور ہفتے وار پروگرام ترکی کی سیر و سیاحت. ہمارے نشریات اس ٹائم عموماً خبروں کے خلاصے سے اختتام پذیر ہوں گی. آج آپ کے میزبان ہیں عمران اوپل اور صغیر احمد. آئیے سامعین، پروگرام کے آغاز میں خاص خاص خبروں کا خلاصہ سماعت فرما لیجیے. بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کی جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی کی لوک سبھا انتخابات میں کامیابی پر عامر رحمان نے نیک خواہشات مبارکباد کے پیغامات بھیجے ہیں. پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے لوک سبھا کے الیکشن میں کامیابی پر بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو مبارکباد پیش کی ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ونمنگان کی ڈیموکریٹ اسپیکر نینسی پلوسی نے ایک دوسرے کے لیے ذہنی حالت خراب ہونے پر مبنی تحقیر امیز الفاظ صرف کیے ہیں. عوام دارالحکومت کابل میں ایک مسجد میں نماز جمعہ کے دوران ہونے والے بم حملے میں ایک عالم دین ہلاک اور 16 افراد زخمی ہو گئے. بتائیں سیاست تھریسا مے نے بریگزٹ